جتنی اللہ نے جاندار مخلوق پیدا فرمائی ہے ساری مخلوق دی روزی دا بھی اللہ نے ہی بندوبست فرمایا. اور ہر جاندار کھانا کھاندا ہے لیکن طریقے مختلف نے. صرف اور صرف مسلمان ہی کامیاب اور کامران ہیں کہ جس کا کھانا بھی عبادت بن جاتا ہے اور جس وقت تو کھانا کھاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے طریقے کے مطابق کھانا کھاتا ہے اور پانی پیتا ہے اس بندے واسطے اس بندے کی غذا بھی رحمت بنتی ہے غذا بھی اندر واسطے اللہ پاک کی طرفوں صحت مند بخش مند بن جاتی ہے. اللہ رب العزت نے سورۃ الاعراف آیت نمبر 33 کچھ حصہ میں پڑھا ہے وَقُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا. اللہ نے فرمایا کھاؤ پیو زیادتی نہ کرو. اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ زیادتی کرنے والوں کو اللہ چنگا نہیں سمجھتا. زیادتی کو مراد کھانے کو ضائع نہیں کرنا, کھانا جتنا کھانا ہے اتنا استعمال کرو, زیادہ استعمال کرو گے ضائع ہوئے گا. اللہ ضائع کھانا کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے. میں ان شاء اللہ الرحمن پوری کوشش کروں گا وقت کے اندر کہ زیادہ تو زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو کام کی زیادہ پیش کروں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا غلام نوکر خادم نے حضرت عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ خود بیان کرتے ہیں کون تو غلام فی حجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نبی السلام و سلام دی زیر نگرانی اور نبی علیہ السلام و سلام دے زیر کفالت سا اور پھر نبی علیہ السلام و سلام منو اپنے نال بیٹھ کے کھانا کھلاتے سا. دیکھو ایک غلام ہے نوکر ہے بچہ ہے کہ اتنی بڑی ہستی اپنے نال بیٹھ کے کھانا کھلا دیے صرف اور صرف ایک اظہار ہے جو سارے پیغمبر اللہ نے دیتا ہے. حضرت عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ خود بیان کرنے نے وقان یعنی تاتاشید فی الصحفہ نبی علیہ السلام کے سامنے برتن رکھا جاتا ایک سائڈ سے نبی علیہ السلام تشریف فرما ہے دوسری سائڈ سے عمر بن ابی سلمہ ہے. کہہ لگے کہ میں پورے برتن کے اندر کا اپنا حق مارتا کبھی سجے پاسے کبھی کبھی پاسے کبھی سامنے کبھی اگوں پورے برتن کے اندر نبی علیہ السلام نے چھڑکیا نہیں دبایا نہیں بازو سے پکڑ کے اٹھایا نہیں. ساری تک کیے پہ
پہلے تو اسی کسی بچے نال پانا ہی نہیں، اگر بیٹھ گیا بچے نے تھوڑی جی حرکت کی تھی تو کام تو پک گیا جی کڑا کرنے چاہ نکل جائے تو باہر، لیکن نبی علیہ السلام تو سلام کی اتنی پیاری سیرت، اتنی پیاری محبوب نبی علیہ السلام تو سلام کی سیرت ہے، عمر بن ابی سلمہ برتن کے اندر ہاتھ مارتا ہے تے آقا جی نے چڑ گیا اور بولو چڑ گیا، اس نبی کا آپ بھی کلمہ پڑھنے ہیں، حضرت عمر بن ابی سلمہ کہتے ہیں فقال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک نے مینوں ادب سکھایا، کھانا کھان کا طریقہ سکھایا، سلیقہ سکھایا بھی کھانا اس طرح کھانا ہے کہ کیا نہیں کس طرح کھانا ہے، اور نبی علیہ السلام کو سلام کا فرمان کرو اور طریقہ سمجھو، نبی علیہ السلام نے عمر بن ابی سلمہ کو فرمایا کھانا سامنے موجود ہے کہ آقا فرمان دے رہے ہیں سم اللہ، اے عمر بن ابی سلمہ سب تو پہلے اللہ کا نام لے، کتا اللہ کا نام لے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اپنے سجے ہاتھ نال کھانا شروع کر، وقل مما یلیک، آقا جی فرماندے ہیں تے اپنے سامنے کھانا کھا، اگر گلا آدمی تو ہور گل ہے، اگر کوئی ساتھی نال بیٹھا ہے تے نبی پاک نے تین چیزاں کا سبق دیتا، سب تو پہلے بسم اللہ، پھر سجے ہاتھ نال، پھر اپنے سامنے اٹھایا سجے کبے ہاتھ نہیں گھمانا، یہ صحیح بخاری مسلم اشکال کی روایت تھی، پھر نبی علیہ السلام تو السلام نے فرمایا جس وقت کھانا کھانا پھر اللہ کا نام لانا ہے، جی اللہ کا نام ہی لگو گے پھر کھانا تو آنا نہیں، سلسلہ حدیث صحیحہ کے اندر حدیث سے اللہ رب العزت نے رزق تقسیم فرمایا اور ہر بندے کا اللہ نے رزق لکھیا ہے، جس جس مقام سے اللہ نے تیرا رزق لکھیا ہے رکھیا ہے اس اس مقام سے تو تلاش کرنا ہے، جو لکھا ہے تین وہ ہی ملنا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس ویلے اللہ پاک نے رزق تقسیم کیتا ضرورت ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ پاک کا جواب ہے کہ جیڑا کھانا کھان دے وقت میرا نام نہیں لائے گا وہ کھانا تیرا ہو جائے گا، جیڑا کھان دے وقت سارا قرآن بن جائے اندر کھانا نہیں، حالانکہ قرآن سارا رب کا کلام ہے لیکن مصطفیٰ کا طریقہ نہیں، جب تک کھانے سے تو بسم اللہ ہی پڑے گا انہیں دیر تک وہ کھانا تیرا نہیں بنے گا شیطان کا بنے گا، طریقہ مصطفیٰ کا اپنائے گا کھانا کھانے وقت بسم اللہ پڑے گا پھر کھانا تیرا ہے بسم اللہ بھی پڑے گا پھر کھانا ابلیس کا ہے، مسلم اور مشکات کی روایت ہے نبی علیہ السلام و السلام نے فرمایا ان الشیطان یستحل الطعام اللہ یذکر اسم اللہ علیہ، آقا جی نے فرمایا جس وقت کھانا کھاؤ اللہ کا نام لو، اللہ کا نام نہیں لو گے تو کھانا شیطان کا بن جائے گا، شیطان کی غذا بن جائے گی، شیطان کھانا کھا جائے گا، تسی کھا سکتے بچہ ہے تو کھانے پہ حقیقت اندر ابلیس کھا جائے اپنے نام، نبی علیہ السلام نے طریقہ دسیا ہے، اگلی روایت مسلم اور مشکات کی اس حدیث سننا ذرا توجہ دینا سننا، نبی پاک
نے جو چیزوں کا ذکر کیا اس حدیث کے اندر ذرا غور کرنا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان پہ فرمایا جس وقت آدمی اپنے گھر کے اندر قدم رکھتا ہے اپنا گھر کا دروازہ کھولتا ہے فزق اللہ عند دخوله آقا نے فرمایا دروازہ کھولن دے وقت اپنے گھر کے اندر قدم رکھن دے وقت جیڑا میرا امتی بسم اللہ پڑھے کی پڑھے بسم اللہ پڑھے جدو بھی گھر جانا ہے گھر کا دروازہ کھولنا ہے تو بسم اللہ پڑھنا ہے اس کی فضیلت ذرا غور کرنا. نبی علیہ السلام نے فرمایا ان کا دخول ہی جس وقت گھر کا دروازہ کھولیا کہ اللہ کا نام لیا بسم اللہ پڑھی پھر گھر کے اندر گیا بیوی نے کھانا لیا بیوی نے کھانا لیا کے پوجے کے رکھا تے کھانے دے وقت بسم اللہ پڑھتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابلیس اعلان کرتا ہے اپنے شیاطین کے اندر اعلان کرتا ہے کہتا قال الشیطان لا مبیت لهم ولا عشاء کہہ لگا آج اعلان کرے ایک گھر کے مالک نے اللہ کا نام لے کے دروازہ کھولیا ہے اللہ کا نام لے کے کھانا کھاتا ہے کھانا شروع کیتا ہے ابلیس کہندا ہے اس گھر دے اندر تسی داخل بھی نہیں ہو سکتے اس گھر دے وچوں کھانا بھی مل سکدا نہیں مل سکدا کیوں کہ اس بندے نے اللہ کا نام لے کے دروازہ کھولیا ہے اللہ کا نام لے کے کھانا شروع کیتا ہے جس گھر دے اندر دروازہ کھولن دے وقت بندہ بسم اللہ پڑھ کے دروازہ کھولے گا جس گھر کے اندر شیاطین داخل نہیں ہوں گے اس گھر کے اندر اللہ دیا رحمت سے برکت ہی ہو جان گیا. نبی پاک نے طریقہ دسیا گھر کے اندر جان کا پھر بندہ کھانے کے وقت بسم اللہ پڑھتا ہے تے شیطان کہندا اس گھر کے اندر نہ کھانا مل سکتا ہے نہ اس گھر کے اندر جگہ مل سکتی ہے. دوسرا رخ نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا کھانا مل جائے رہن واسطے چار پائی مل جائے رہن واسطے جا
مل جائے اس کافی اندر خیر آ سکتی. خیر ادو آئے گی جدو نبی کا طریقہ اپنائے گا. نبی کے طریقے کے مطابق دروازہ کھولے گا, نبی پاک کے طریقے کے مطابق کھانا کھائے گا, تیرے گھر کی چار دیواری بھی محفوظ رہے گی, تیرا کھانا بھی محفوظ رہے گا. جہاں گھر اشیا تین کو بچ گیا وہ سمجھے کہ میرے گھر کے اندر اللہ کی برکت ہے, اللہ کی خیر ہے, پڑھائی ہے, خوشحالی ہے. اگر گھر کے اندر امن چاہتے ہو, گھر کے اندر سکون چاہتے ہو, گھر کے اندر پیار چاہتے ہو, گھر کے اندر محبت چاہتے ہو, گھر کے اندر رب کا فضل چاہتے ہو, گھر کے اندر اللہ کی رحمت چاہتے ہو, گھر کے اندر اللہ کی خیر چاہتے ہو, پھر نبی کا طریقہ اپنانا پڑے گا. گھر کا دروازہ کھولے گا, بسم اللہ پڑھ کے کھولے کر, گھر کے اندر کھانا کھائے, بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھا لیا کر, بسم اللہ تو پڑھ لیا کر. اللہ کے نام کے اندر اتنی برکت ہے, اتنا روپ ہے, اتنا دبدبا ہے. جگہ بندہ بسم اللہ پڑھ کے اپنے گھر کا دروازہ کھولے گا, بسم اللہ پڑھ کے گھر کے اندر کھانا کھاوے گا, اس گھر کے اندر سے آپ تین قدم نہیں رکھیں گے. نبی پاک کا طریقہ اپنا, گھر کے اندر لہرا بہرا ہو جان گیا. آنا میرے فیصل کا اگلی روایت کی صحیح مسلم مسکار تھی. نبی علیہ السلام نے اپنی امت اندر اعلان فرمایا, فرمایا لا یأکلن احدکم بشمالی, فرمایا میری امت کے لوگوں کبھی ہاتھ نہ کھانا نہ کھایا کرو, ولا یشربن بها, کبھی ہاتھ نہ پانی بھی نہیں پینا. فإن الشیطان یأکل بشماله ویشرب بها, کیونکہ کبھی ہاتھ نہ کھان پینا یہ شیطان کا کام ہے. جہاں کبے ہاتھ نال کھانا کھائے گا, جہاں کبے ہاتھ نال پانی پیوے گا, وہ شیطان دا طریقہ اپنائے گا, نبی دے طریقے تو ہٹ جائے گا. جب نبی دا طریقے تو ہٹ جائے گا پھر شیطان دا بلی بن جائے گا, جب شیطان دا طریقہ اپنائے گا پھر رب رحمان کی رحمت سے تو پیچھا ہٹ جائے گا. اور جہاں کبے ہاتھ نال کھانا کھاندا نبی پاک کا حکم نہیں ماندا, اے نبی پاک کا حکم ہے سچے ہاتھ نال کھانا کھانا, سچے ہاتھ نال پانی پینا. جی آتے نہیں میں کبے ہاتھ کھاواں گا, کبے ہاتھ نال پیواں گا, ان کا انجام سن لو. دارویں جلد نمبر دو, نبی علیہ السلام نے پسرا پہ لگائی, ایک شخص نے دیکھا کبے ہاتھ کا کھانا کھا لیا ہے, اس کا نام ہے بسرا پہ لگائی. کبے ہاتھ نال کھانا کھا لیا, آقا جی فرماتا ہے یار کوئی بھی سوا لی, یار کبھی اپنا کھانا کیوں کھا لیا, کوئی بھی جمین سچے اپنا کھانا کھایا کرے میرا طریقہ ہے. اس آدمی کا جواب سنو, دوسرا میں لڑائی کا کہنے لگا لا استطیع, میں سچے اپنا نہیں کھانا, نبی پاک کے طریقے کا مذاق اڑا رہا ہے, نبی پاک کے طریقے کا انکار کر دیا ہے. کہتا ہے لا استطیع, میں نہیں سچے اپنا کھا سکتا, میرا سچا ہاتھ ٹھیک نہیں, مذاق کر دیا نبی پاک کو. آقا جی نے فرمایا لا استطعت, اگر طاقت نہیں اللہ تیری طاقت ختم نہیں کر سکتی. انہیں نبی پاک کی سنت کا مذاق اڑایا. میرے آقا نے فرمایا لا استطعت, اگر طاقت نہیں تو طاقت ختم ہی ہو جائے. اور حضرت سلمہ اس حدیث کے راوی نے فرمانے فما وصلت یمینہ فی الى فی, کہنے لگے جدوں نے نبی پاک کے طریقے دا مذاق اڑایا, نبی پاک کی سنت نو ٹھکرایا, تے نبی پاک نے فرمایا اللہ تیرے ہاتھ اندر طاقت ہی ختم کر دے. فما وصلت یمینہ الى فی, حضرت سلمہ فرماتے ہیں اللہ نے ان کے ہاتھ کے اندر طاقت ہی ختم کر دی, زندگی بھر ہاتھ اٹھا ہی نہیں سکیا. یہ نبی پاک کے طریقے کو پسند نہیں کرتا,
نبی پاک کے طریقے دا مذاق اڑاندا ہے، نبی پاک کی سنت دا مذاق اڑاندا ہے۔ یاد رکھو، ایسے بندے دا اللہ حق نو ختم کر سکتا ہے جس طرح بسرا پیر رائی دے حق نو اللہ نے ختم کر دیتا، طاقت ختم کرتی، فارغ ہو گیا، پوری زندگی اپنا سجا حق نو حد تک نہیں دے سکیا۔ اس واسطے نبی پاک کے طریقے کو اپناؤ، نبی پاک کے طریقے کا مذاق نہ اڑاؤ، نبی پاک کو اپنے واسطے اسوہ حسنہ سمجھو، اور بہترین طریقہ میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا آن چلتا اگلی روایت نبی علیہ الصلوۃ والسلام جاتی ہاتھی آقا جی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے روایت صحیح مسلم دی، اور نبی علیہ السلام و السلام نے فرمایا ان الشیطان شیطان دہا ہے کہ فرمایا یا حضور آواتکم عند کل شیئر، فرمایا شیطان ہر وقت میرے امتی کے نال آلے تار دے اندر ہو، شیطان پھر بھی نال ہے بزار دے اندر ہو، شیطان پھر بھی نال ہے جس مقام تے بھی یا حضور ہو اٹھاؤ، اس کو صاف کر کے کھانا کھاؤ۔ اے میرے پیغمبر کی سنت ہے،
سنت دے آنچ نہیں آن دا پاندا، اے ہے میرے پیغمبر دی سنت، اور لقمہ گر جائے اٹھاؤ، نبی دی سنت نو زندہ کرو، نبی دا طریقہ اپنائے گا، زمین تے نبی دی سنت زندہ کرے گا، عرش والا رب رحمان نبی دی سنت تے تیرے تے خوش ہو جائے گا، اور تیرے کھانے اندر برکت آ جائے گی۔ آنا میرے بھائی چل رہا، نبی علیہ السلام نے فرمایا کھانا کے اندر کس لقمے کے اندر تن برکت رکھی ہے؟ فرمایا تو ہمیں اس بات کا علم نہیں، فإنہ لا یدری، نہ کسی مولوی کو علم ہے، نہ کسی پیر کو علم ہے، نہ کسی فقیر کو علم ہے، نہ کسی امام کو علم ہے، حتیٰ کہ نبی پاک کو بھی علم نہیں۔ اگر نبی پاک کو علم ہوتا، نبی پاک نے کہا تھا کہ فلاں اس کے اندر برکت ہے، آقا جی نے فرمایا نہیں، کسی نے نہیں پتا کہ پورے کھانے کے اندر کس لقمے کے اندر اللہ رحمت برکت رکھی ہے، یہ صرف میرا رب جانتا ہے۔ اس واسطے آقا جی نے فرمایا کھانا ضائع نہیں کرنا، کھانے لقمہ گر جائے اس کو اٹھا کے صاف کر کے کھانا کھاؤ۔ یہ مسلم کی روایت تھی۔ اگے چل رہا، حضرت عبداللہ بن بزر رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے میرے ابو نا کالا ابیل امی، میرے ابو میری امی کو کہنے لگے اللہ کی ایک ولی ہے، آپ نبی پاک کی دعوت کرتی ہے، کہنے لگے آپ غریب کے بندے ہیں کتوں دعوت کریے؟ کہنے لگا کچھ نہ کچھ تو ہے گا تو دعوت کر دیجیے۔ حضرت عبداللہ بن بسرا کہتے ہیں میری امی نے نا گوشت کا شوربہ تیار کیتا، اس شوربے کے اندر روٹیاں کے ٹکڑے کر کے بیٹھتے ہیں شریف، یہ عربیوں کا بہترین کھانا ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے اس کی حکمت سے فرمائی کہ کھانا ہضم ہو جاتا ہے، پتلا شوربہ ہے نا، اسی جب پک کے کھانے ہیں گوشت روشت کر کے۔ یاد رکھو نبی پاک کی حدیث اور حکمت سے کہ جیڑا شوربے والا تاؤں بناؤ گے وہ میرے واسطے فائدے مند ہے، بہترین وہ کھانا ہے۔ حضرت عبداللہ بن بسرا کہہ رہے ہیں میری امی جان تھوڑا سا کوشش تھی، شوربہ بنایا، شوربے میں روٹیاں ٹکڑے کر کر کے شریف بنایا، تو میرے پورا نبی علیہ السلام کو سلام لینے واسطے چلے گئے۔ نبی علیہ السلام کو سلام نہ ہوتا تو ساتھی لے آؤ بھی چلیے، کھانا کھائیے، دعوت بنیے۔ رسوے تک کھانا آئے، عبداللہ بن بسرا کہتے ہیں میری ماں نے دیکھا کافی ساتھی نبی پاک پر آ رہے ہیں، تو میری ماں نے اشارہ کیتا کہ کھانا کھانا تھوڑا جائے تو ساتھی زیادہ آ کے نہیں بنے گا۔ برفا نبی علیہ السلام و السلام تشریف لائے، رسوے تک کافی اندر آئے، آقا جی علیہ السلام و السلام دیکھو اپنے پیر کی سیرت دیکھو، میرے آقا نے گھر قدم رکھیا تو آقا نے یہ نہیں پردار میں مسئلہ کھانا دے دو میں پی رہا، کہ جڑے آپ دو نمبر پیر ہیں یہاں کو علیحدہ بٹھایا جاتا ہے، مریضوں کو زمین سے بٹھایا جاتا ہے، پیر صاحب کے برابر نہیں بیٹھنا۔ اللہ کی قسم مدینے والی سرکار تو بعد کو پیر ہو سکتا نہیں۔ آقا جی تشریف لائے، آقا کے سامنے کھانا رکھا گیا، میرے آقا نے دیکھا کھانا تھوڑا ہے کھانے والے زیادہ، آقا جی نے حدیث الفاظ فرمایا علیہ السلام تو بس سلام نے نا ہاتھ اٹھا لیا اور دعا فرمائی،
پہلے اسی قل ہو اللہ تبارک اللہ کی سورت فاتحہ قرآن پڑھتے جانے ہاں پڑھتے جانے ہاں بعد سے کھانا کھانے ہیں ایک مصطفیٰ کا طریقہ نہیں آقا نے فرمایا بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھاؤ کھانا کھان کو بعد میرے آقا نے رزقت دی برکت دی دعا ہر واسطے کھانے کو بعد کیتی ہے کھانے کو پہلے دعا ثابت نہیں کھانے کو پہلے صرف بسم اللہ پڑھنی ہے کھانے کو بعد دعا کرنی ہے جیسا کھانے کو پہلے دعا کرے گا کھانے کو پہلے قرآن کی تلاوت کرے گا اور نبی پاک کے طریقے تو ہٹ جائے گا نبی کی سنت تو ہٹ جائے گا نبی کا طریقہ ہے بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھاؤ کھانا کھان کے بعد برکت کی دعا نہ کرو میرے آقا نے برکت کی دعا فرمائی تاجی سے جب بہت ہوتی حدیث سے آؤ جیڑا کھانا کھان تو بعد اللہ کی تعریف کرتا اس بندے کا مقام کیونکہ ہر بندہ کھانا کھانا ہے حوالہ نوٹ کروا لو دارویں جلد نمبر 2 نبی علیہ السلام نے فرمایا اور مشکات کے اندر روایت ہے ابو داؤد کے اندر روایت ہے بخاری شریف کے اندر روایت ہے آقا فرماتے ہیں القائم الشاکر کھانا کھانے والا اللہ کا شکر کرتا ہے شکر کیے الحمدللہ اب یہ حدیث آئی میں بیان کرنا نبی علیہ السلام نے فرمایا القائم الشاکر کھانا کھا کے شکر کرنے والا قائم الصابر جس طرح اللہ روزے دار صبح تو لگ کے شام تک روزہ رکھتا ہے صبح تو لگ کے شام تک پیاس برداشت کرتا ہے بھوک برداشت کرتا ہے جھوٹ نہیں بولتا شام تک روزے کی حالت اندر صبر کا مظاہرہ کرتا ہے آقا جی نے فرمایا ایک پاس روزہ رکھنے والا ایک پاس کھانا کھان تو بعد اللہ کی تعریف کرنے والا الحمدللہ کہنے والا آقا جی نے فرمایا اللہ دونوں برابر ثواب عطا فرمائیں گے ایک پاس روزہ رکھنے والا ایک پاس کھانا کھا کے اللہ کا شکر کرنے والا اللہ دونوں برابر ثواب دے گا اور آپ نے قرآن کو بھی پوچھ لیے 13 سورت ابراہیم سورت ابراہیم کا دوسرا رکوع پہلی ایت اٹھا لیا جائے فرمایا وَاِذَا رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ نبی پاک کا غلام نبیشہ رضی اللہ عنہ جیسی کھانا کھا رہی ہیں گھر والے لوگ نبی پاک کا غلام ساڈے کول گزریا اسی انہوں بلا لیا نبیشہ صحابی کا نام غلام نبی علیہ السلام دا انہوں بلا لیا وَنَحْنُ نَأْكُلُ طَعَامًا اسی کھانا کھا رہے تھا فَدَعَوْنَا انہوں بلایا مشابہ جس وقت آیا انہ من اکلا اور صحابی بھی آتا لے کھانا کھانا کیا اکلا مارا غلام کی اسی نام بتا دیا کھانا کھان تو بعد غلام نبی پاک کی حدیث بیان کر دیا ہے ذرا غور دینا سننا پیار محبت دینا سننا ساڈے اندر بہت زیادہ کمی ہے اس حدیث کو نوٹ کر لو سینے اندر محفوظ کر لو اس کمی کو دور کریے نبی پاک کا غلام کہندا میں نبی پاک کی حدیث سناوا کہندا انہ من عقل فی قطعت فرمایا جیڑا آدمی کھانا کھاندا ہے فی قطعت جس برتن دے اندر ثم لحظہ پھر اس برتن نو صاف کرتا ہے استغفرت لہ القطعہ او غلام بیان
زمین بھی بولے گی یوم الدین تو حد سے تو اپرہا تیوہ پارا صورت ازا سنجرہ اٹھا کی تسلیہ کر لینا یوم الدین تو حد سے تو اپرہا قیامت دل زمین و اللہ حکم دوے گا زمین خبرہ دوے گی زمین بول بول کے کہے گی اللہ تیرے بندے نے میرے اتے ٹھہر کے نماز پڑھتا رہا روزہ رکھتا رہا زکات دیتا رہا حج کا سفر کرتا رہا عمرہ کا سفر کرتا رہا اپنے گھروں چل کے مسجد کر پاندا رہا زمین گواہیاں دوے گی اگر دوسرے پاس جائے گا زمین گواہیاں دوے گی اللہ میرے دے دے کے کیڑا بندہ اے چوریاں کرن واسطے جاندا سی ڈاکے مرن واسطے جاندا سی اے چوریاں تے ڈاکے کرن واسطے فلماں ویکھن واسطے بے حیائی کرن واسطے میرے اُتے جان کے جاندا سی یوم الدین تو حد سے تو اللہ تن قیامت نو زمین نہیں بولنا ہے زمین خبرہ دے دیا ہے آقا جی یہ غلام نے فرمایا لوگوں میں نبی علیہ السلام جی حدیث بیان کر دیا کہتا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جیڑا کھانے دا برتن صاف کرے گا اس تک پڑھت نہ ہو قصوہ قصوہ کیا کیا برتن نو او قصوہ کل قیامت نو دنیا اندر بخش سے دعا کرے گا کل قیامت میں اللہ کے ہر سفارش کرے گا اسی برتن صاف کرنے ہیں نہیں کرتے شادی حالا کے اندر انجام دیکھو پلیٹ کے اندر اتنا اسی کھانا کھپا لینا کہ جڑا دو تین آدمی واسطے کھانا سی ایک آدمی پا لیا چند روٹیاں اٹھائیں باقی ضائع کر دیتا یہ نبی کی سنت نہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے کہ جس برتن کے اندر پانا برتن صاف کرو برتن بخش سے دعا کرے گا پھر میرے آقا نے تین انگلیاں کھانا کھاتا ہے ایک انگوٹھا دو انگلیاں اسی پورا ہاتھ چلا لیا پھر میرے پیغمبر کی مخالفت آپ کر لیا یا نبی پاک کا کلمہ پڑھوا لے نبی پاک کی مار پٹوا لے پھر کھان پی کی ماری ہے ایک طریقہ سے دوسرا اپنا لیے نبی پاک نے تین انگلیاں کھانا کھاتا ہے کھانا کھان تو بعد نبی پاک نے ہاتھ نہیں دھوتے بلکہ اپنی انگلیاں نبی پاک نے چٹیا ہے صاف کیتا ہے ہے کوئی ایسا بندہ سنت زندہ کرنے والا اور کرو گے شرطے بولتے ہو تو ہی نہ سمجھو نبی کی سنت سمجھ گئے تین انگلیاں کھانا کھانا ہے کھانا کھان تو بعد انگلیاں چٹیے صاف کریے نبی کی سنت ہے بعد اندر ہاتھ دھوو جیڑا بندہ کھانا کھان تو بعد کھانا ضائع کرے گا برتن کی بخش تو محروم ہے پھر انگلیاں چٹے گا نہیں نبی کی سنت تو محروم ہے تے جیڑا تین انگلیاں دے نال کھانا نہیں کھائے گا نبی کی سنت تو محروم ہو جائے گا انہاں چیزاں دا خیال کرنا ہے اور نبی علیہ السلام آقا جی علیہ السلام صحابی کہتے ہیں حضرت امیہ بن مخشی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں وکان من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان رسول اللہ جالسا ورجل یأکل ولم یسمی ایک ساتھی نا نبی علیہ السلام کے سامنے بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہے عام ساتھی نبی کا صحابی جی نبی کا صحابی ہے عام ساتھی نہیں کہتے ہیں نبی علیہ السلام کے سامنے بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہے فلم یسمی بسم اللہ نہیں پڑھی بغیر بسم اللہ کو کھانا کھا رہا ہے نبی علیہ السلام منظر دیکھ رہے ہیں صحابہ دیکھ رہے ہیں حتی لم یبقى من طعامه الا لقمہ صرف آخری لقمہ رہ گیا ہے آخری لقمہ اٹھایا تے منہ دے قریب لے گئے تم یاد ہے میں تو بسم اللہ نہیں پڑھی بغیر بسم اللہ کو کھانا کھا گیا میں نبی پاک کا طریقہ نہیں اپنایا شیطان نے کھانا کھایا جی تے حضرت امیہ بن مخشی کہتے ہیں جس وقت الا لقمہ آخری لقمہ اٹھایا فلما رفعها الى فيه قال بسم الله اوله واخره انہیں لفظ دعائے یاد رکھو نبی علیہ السلام نے فرمایا مشکات دادی ابو داؤد آقا جی نے فرمایا جس وقت کھانا کھاندے ہو کھانا کھاندے ہو بسم اللہ یاد نہیں رہی
جدوں یاد آ جائے کھانے کے درمیان فرمان مت بننا بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھو بسم اللہ اولہ و آخرہ اس کا معنی اول بھی اللہ تیرا نام ہے تے آخر بھی تیرا نام ہے نبی علیہ السلام کون بیٹھے ہیں اس کے ابھی بھی یاد آیا بسم اللہ اولہ و آخرہ فضاہ کرنا بھی نبی علیہ السلام حسن لائے بڑے خوش ہوئے بڑے خوش ہوئے صحابہ کہتے ہیں اللہ سے پاک محبوب پہلے پریشان تھا جی ہم ساتھی ہیں بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھیا تھے بڑے خوش ہوئے کہ نبی علیہ السلام و السلام اپنی امت سے ادو خوش ہوتے ہیں جب امت اچھا کام کرتی میرے آقا بڑے خوش ہوئے آقا فرما دے ما زال الشیطان یحکم معہ جب تک اس میرے ساتھی نے بسم اللہ نہیں پڑھی کھانا کھانا جائے شیطان آ کھانا جائے فلما ذکر اسم اللہ جس وقت میرے ساتھی نے عرش والے رب کا نام لے آئے اس کا ما فی بطنہ ہی فرمایا اللہ کے نام کے اندر اتنی برکت ہے میرے ساتھی نے آخری رکمے سے اللہ کا نام لے آئے بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھا شیطان نے جتنا کھانا کھادا رب کا نام آیا تو شیطان کے پیٹ اندر مروڑ آیا تو قریب ہوئی شیطان کیا کر کے نہ کیا کیونکہ شیطان کے پیٹ کے اندر رب کے نام کا کھانا نہیں جا سکتا رب کے بغیر نام تو شیطان کے پیٹ اندر کھانا جائے گا جیسا بندہ کھانا کھا جائے جس وقت بھی یاد آیا اس وقت بات کر لے بسم اللہ ہے اول ہو آخر ہو شیطان کھانا کھڑ کے نہ جائے گا جیسا کھانا نکل گیا ضائع کر دے گا جیسے ایک دو رکمے تیری کو باقی میں اللہ برکت پا دے گا یہ ہے میرے پیغمبر کی سنت آج نبی علیہ السلام و السلام نے فرمایا حضرت ابو ہریرہ حدیث گرامی نے فرماتے ہیں ایک ساتھی نے بڑا کھانا کھادا اسی آقا کی فرمایا بخاری سے روایت ہے آقا کی ایک ساتھی نے بڑا کھانا کھادا آقا نے بڑا کیتا فرمایا مسلمان اور کافر کے کھانے کے اندر فرق ہے اور فرق رکھنا ہے نام مشابہ نہیں ہوگا آقا جی نے فرمایا کہ میرا امتی مسلمان ایک آنتری سے کھاندا ہے کافر سب آنتریاں سے کھاندا ہے ہر بندے کے پیٹ اندر سب آنتریاں ہیں چاہے یہودی مسلمان کافر عیسائی کافر عیسائی ہے ہر پیٹ کے اندر سب آنتریاں ہیں مسلم کی روایت اور اس کا اندر روایت موجود ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مہمان بن گیا حدیث کے الفاظ میں فرماتے ہیں ذاقہ ضعیف و ہوا کافر و کافر سے نبی علیہ السلام کو مہمان بن گیا ہے فآمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشاط فقلب فشرب خلافہ آقا جی نے فرمایا کہ میرا مہمان ہے ان گرم والے ریموں کی بکریاں ہیں نا ایک بکری دودھ چو کے آ کے پلا رات کی شام کے وقت ایک بڑی دودھ لے آیا ہاں بھی اپنا رکھنا ہے بہت منگا کہنا ہو لیا سب بکریاں دودھ پی لے چلو ادھا کلو کم سے کم بکری دودھ دن دی ہے ساڑھے تین کلو دودھ یہ خالص دودھ اسی کا پار پی لے جو بھی ہضم نہیں ہوتا وہ کافر نے ساڑھے تین کلو اپنی روایت کے مطابق ادھا کلو مطابق سات بکریاں کا دودھ پی گیا کہنا ہوں گزارا ہو جائے گا صبح ہوئی نبی علیہ السلام نے سیرت دیکھی نبی علیہ السلام کا کردار دیکھا نبی علیہ السلام نے گفتگو سنی مسلمان ہو گیا آقا جی نے فرمایا مجھے چل پیا ان کو ہم ناشتہ کراؤ ابو میں رکھا ہے پھر ایک بکری چوکے لیا تھی میں کہتے راتی ہے سات پیتیا ہے آج بھی سات ہی پیوے گا جس ویلے ایک بکری کا دودھ پین لگا نبی پاک نے فرمایا بسم اللہ پڑھی پڑھی بسم اللہ پڑھی آپ کا جس مقام سے فرمایا اور فرق جیتا فرمایا المؤمن یشرب المؤمن یشرب فی بیعین واحد فرمایا مومن ایک آنتری کے اندر کھاتا ہے بل کافر و یس
ਬੱਕਰੀਆਂ ਤੁਰਨਾ ਕਰਦਾ ਵੀ ਉਹਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਿਉਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇਰਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕਮਾਲ ਤੇ ਅਸਾਂ ਵਾਲੇ ਰੱਬ ਦਾ ਕਮਾਲ ਜਿਹੜਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਖਾਇਆ ਖਾਏਗਾ, ਇੱਕ ਆਮਦਨੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਾਇਆ ਜਾਏਗਾ, ਅੱਲਾਹ ਬਰਕਤ ਪਾ ਦੇਗਾ, ਪੇਟ ਭਰਪੂਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫਰ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਕਾਫਰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ। ਜਦ ਤੱਕ ਕਾਫਰ ਸੱਤ ਆਸਰੀਆਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ, ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇ ਕਾਫਰ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਔਰ ਅਗਲੀ ਹਦੀਸ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੁਸਲਮ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਨਲਲਾਹ ਤਾਲਾ ਲਾ ਯਰਦਾ ਅਨਿਲ ਅਬਦਾਂ ਯਾਕੁਲ ਅਲ ਅਕਲਤਾ ਫਯਮਗਹੁ ਅਲੈਹਾ ਮੇਰੇ
بیٹیاں والا سارا خبر سب حدیث ہے ابو بابو جلد نمبر 3 کے اندر حدیث ہے حضرت علی واپس گئے نبی علیہ السلام کو حکم کہنے لگے ما ربتا اللہ کے پاس محبوب جس جس چیز نے تم واپس لٹایا میرے آقا کا جواب سنو فرمایا انہ لیس علی اول نبی جن ایت بلا بیتر مزبتر آقا جی نے فرمایا جس وقت علی میں تیرے دروازے پہ پہنچیا اور علی کو مشکل کو شاگر والو علی کے نارے مقوالو علی کے نارے محبت کروالو اس حدیث کو جب دینی اندر محفوظ کرو علی کا دروازہ فوقت زہرہ کا دروازہ میرے آقا بیٹی کے دروازے کا موقع چلے گئے آقا فرماتے ہیں انہو لیس علی اول نبی این خلا بیتن مزمتن آقا جی نے فرمایا علی میری بیٹی کے کافی اندر دیوار کے سامنے پھلا پالی نفس و نگار والی چادر خوبصورت نظر اٹکائی آئی ہے جس گھر کے اندر ایسے نقص و نگار ہوں گے کار خوبصورت ہوئے نبی اس گھر کے اندر قدم نہیں رکھتا یہ ہے میرے پیغمبر کا طریقہ اپنے گھر کے ہو جائے کسی سے کتاب نہیں صرف خیر کھائیے اور مزین کا جنت کا گھر مل جائے جس کے اندر ریشم بھی ملے گا جس کے اندر سونا بھی ملے گا جس کے اندر چاندی بھی ملے گی جس کے اندر ہر نعمت ملے گی اصل و ٹھکانا ٹھکانو حاصل کریے آج دنیا کا ٹھکانا آج کی ٹھکانا مزین نہ کریے آج ہی طور سے زندگی بسر کر دیے آخر